السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی حیات مبارکہ میں سے بعض واقعات جن کا تعلق اہل بیت سے ہے، بنو ہاشم سے ہے، ان کا ذکر میں آپ سے کر رہا تھا. آئیے اسی ضمن میں آپ سے ایک اور واقعہ شیئر کرتا ہوں. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے دور حکومت میں ینبع کی زمین کو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو بطور عطیہ دے دیا. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے اس سے متصل ادھر ادھر لگی ہوئی مزید زمین اراضی خرید لی اور اس میں ایک چشمہ تیار کرانا چاہا. جب کھدائی کا کام شروع ہوا تو اونٹوں کے گلے کی طرح پانی کا چشمہ پھوٹ پڑا. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو خبر دی گئی اور خوشخبری سنائی گئی کہ حضرت یہ تو اتنا پانی زمین میں سے نکلا ہے، سبحان اللہ. خوشخبری سن کر آپ نے اس زمین کو فقراء اور مساکین کے لیے اللہ کے راستے میں وقف کر دیا. یہ اہل بیت کا عمل ہوتا ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر، کہ یہ بانٹنے والے ہوتے ہیں. تو آپ نے اسے وقف کر دیا تاکہ روز قیامت میں جو کچھ، جب یہ روشن چہروں کا جو ذکر قرآن میں آپ سنتے ہیں نا کہ روز قیامت میں جب کچھ روشن چہرے اور کچھ سیاہ چہرے ہوں گے، تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ یہ اس وقت کام آئے اور اللہ ان سے خوش ہو کر انہیں جہنم سے بچا لے. حالانکہ یہ وہ شخصیات ہیں جنہیں حضور کی زبان مبارک سے جنت کی بشارت مل گئی ہے، لیکن ان کا عمل یہ ہے. اس سے انسان کے اندر جو ہے نا یہ تکبر نہیں پیدا ہوتا، وہ سارا وقت اپنے رب کی رضا میں لگا رہتا ہے. اور اس کے بعد آپ نے وقف کرتے ہوئے ایک تحریر تیار کی، اس کا جو مضمون ہے وہ میں آپ سے شیئر کرتا ہوں. اس میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ لکھوایا کہ یہ علی ابن ابی طالب کا حکم اور اپنے مال کے متعلق فیصلہ ہے. میں ینبو، وادی القرا، اذنیہ اور راعا کی زمین کو ثواب کی خاطر اللہ کے راستے میں اللہ کی رضا کے لیے وقف کر رہا ہوں. اس آمدنی کے مصارف میں ہر نیک کام ہے. اسے جنگ اور صلح، اسلامی فوجوں اور دور اور قریب کے رشتہ داروں میں خرچ کیا جائے. اسے نہ بیچا جائے اور نہ ہبا کیا جائے اور نہ کسی کو وراثت میں دیا جائے. میں زندہ رہوں یا مر جاؤں، میں اس سے صرف اللہ کی رضا اور آخرت کی کامیابی چاہتا ہوں. صرف اللہ کے لیے سب کچھ کیا ہے، وہی اسے قبول کرے گا اور وہی اس کی حفاظت کرے گا، اور وہ سب سے بہتر حفاظت کرنے والا ہے. اس زمین کے بارے میں میں نے اپنے اور اللہ کے درمیان یہی فیصلہ کیا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، یعنی لکھت پڑھت کر کے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے اس بات کو ثابت بھی کیا، صادر بھی کیا کہ لکھت پڑھت کرنے سے بعد میں مسائل پیدا نہیں ہوتے. بعد میں کوئی کلیم مار دے، کوئی یہ کرے، کوئی وہ کرے، یہ سارے مسئلے ختم کر دیے، تمام چیزوں کو کور کیا کہ نہ وراثت ہے نہ ہبا ہے، اور اس کے بعد یہ تحریر کیا. تو بہرحال یہ تمام تفصیلات جو ہے المحلی میں بھی آتی ہیں. اسی طرح اس کو المصنف عبد الرزاق میں، یہ حدیث کی کتاب ہے، یہ اس میں بھی یہ روایت موجود ہے. پھر فقہ علی میں بھی موجود ہے، بہرحال کئی کتب میں یہ موجود ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں، بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے، اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں.